तकरीबन कोई 2 दिन कबल हफ्ते को 3-4 बजे के दरमियान एक वाक़या पेश आया। वाक़या कुछ इस तरह था, सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरें वायरल होती हुई नज़र आईं और जो तस्वीरें थी वो नामवर मोटिवेशनल स्पीकर जनाब कासिम अली शाह साहब की थी और उन तस्वीरों पर जो कैप्शन दिए गए थे वो काफ़ी संजीदा और अंदोनाक थे और काफ़ी मतलब अफसोसनाक कैप्शन लोगों की जानिब से जो दिए गए। हम इस हवाले से यकीनन आप लोग जानते भी होंगे, लेकिन मैं एक बार इसका सरसरी सा ओवरव्यू आपको देता जाता हूं कि ये तस्वीरें किसी खातून के आईडी से यानी ट्विटर अकाउंट से शेयर की गई और उन पर कैप्शन दिया गया कि अभी तो ये तस्वीरें हैं, इसके बाद इसका मज़ीद जो तफसील है और वीडियोज़ वगैरह भी लीक होंगी और मतलब उसमें जो भी गलाजत किसी के जहन में थी और उन्होंने जिसके जहन में शाह साहब के ख़िलाफ़ मतलब घटिया जहन में ख्यालात चल रहे थे और नफ़रत इस कदर थी कि मतलब यार आप देखें, इख्तलाफ किसी को भी किसी से हो सकता है, आपको आपके भाई से भी हो सकता है, आपको आपके किसी अजीज़ तर से भी हो सकता है, वालिद को बेटे से, बेटे को वालिद से भी किसी बात पर इख्तलाफ हो सकता है। लेकिन क्या ऐसे घटिया इख्तलाफात भी लोगों को हो सकते हैं कि हम किसी को डिग्रेड करने के लिए, किसी को नीचा दिखाने के लिए इतनी घटिया हरकत कर जाएंगे कि हम बग़ैर तहकीक किए, बग़ैर सच जाने किसी भी चीज़ को कोई भी रंग दे देंगे। अब देखें, जो तस्वीरें किसी ने सोशल मीडिया पर एक बार डालनी, अब उसके बाद आप लोग इतना तो देखें कि यार कोई तहकीक कर लें। इतने इतने बड़े लोगों ने भी, नामवर सहाफ़ियों ने भी वो तस्वीरें पकड़ी और उसके बाद अपनी मर्ज़ी का कैप्शन दिए और उनको वायरल कर दिया। जितनी बात सुनी थी उसमें थोड़ा सा मसाला और डाला और उसके बाद उसको आगे वायरल कर दिया। यानी आपको इसके बदले, इस एक्टिविटी के बदले क्या नज़र आया, क्या आपको मिला? आप लोगों ने मतलब एक बंदे को जो अल्लाह पाक ने रुतबा दिया हुआ है, जो उन्हें अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी हुई है, जो उनके फॉलोअर्स हैं, जो उनके फ़ैन्स हैं, जो उनको पसंद करते हैं, जो उनकी बात को सुनते हैं, मानते हैं, बात को वैल्यू देते हैं और उनकी बातों से सीखते हैं, आपने उन लोगों के मतलब कितना आप लोगों ने उन लोगों पर जुल्म किया और अपनी तरफ से आप लोगों के ज़हन में, आप लोगों के अंदर जो घटिया इंसान बैठा था, जो घटिया आपके अंदर दरिंदा या जानवर बैठा था, उसके ज़हन में जो भी बात थी आपने वो बात निकाली और सोशल मीडिया पर डाल दी और आपने कहा कि हमने बड़ा मार्का मार दिया है। अब आप लोगों को मेरा ख्याल है शर्म से डूब मरना चाहिए। वो कहते हैं ना कि वो हाथ में पानी लो थोड़ा सा, या चूल्ही पर पानी में डूब मरना चाहिए आप लोगों को, जिन लोगों ने ये तस्वीरें बग़ैर तहकीक के, बग़ैर सच जाने देखी और आगे वायरल कर दी। देखें यार, हमारा तो दीन भी हमें क्या कहता है कि अगर किसी की कोई बुराई नज़र आए ना तो वो भी छुपाओ। यानी किसी का अगर कोई गलत काम नज़र आ जाए तो उस पर भी पर्दा डालो और किसी की बुराई जानने की कोशिश ना करो। हम देखें यार, इस कदर घटिया इंसान हो गए हैं कि यार एक बंदे की कुछ चीज़ नज़र आ गई है और अल्लाह पाक ने उसको इतना रुतबा, इतनी बुलंदी अगर दी हुई है तो अल्लाह पाक इज़्ज़तें देने वाला है। यार आप लोग क्यों हसद करते हैं किसी से? मतलब उस बंदे को अल्लाह पाक ने इज़्ज़त दी है उसके काम की वजह से, उसकी वैल्यू की वजह से, उसके मतलब सर्विसेज की वजह से अल्लाह पाक ने उसको इतना रुतबा और इतनी अहमियत सोसाइटी में दी है कि आप लोगों ने मतलब एक मौका पाया और अपनी गलाजत निकाल बाहर दी और आप लोगों ने मतलब क्या क्या मतलब नहीं कर छोड़ा। आप लोगों ने कितने मतलब, मुझे बहुत अफसोस हो रहा है लोगों पर। इससे कबल वो आयशा का वाक़या हुआ, मतलब जो भी मतलब गलाजत है, जो भी बदनाम करने का आपको मौका मिलता है, किसी को भी आप पकड़ते हैं उस बात को और उसको मज़ीद इजाफा करके उसमें तड़का लगा के आप उसको आगे फैला देते हैं। यार कुछ शर्म किया करो, कुछ हया किया करो, कुछ हक़ैक़ की जुस्तजू में भी निकला करो, मतलब कुछ सच भी जाना करो। अब उस वजह से बहुत से लोगों को भी तकलीफ़ का सामना करना पड़ा और मुश्किल का सामना करना पड़ा। शाह साहब को भी यकीनन इस हवाले से बहुत से मतलब उनको भी एक बार वो परेशानी का सामना उनको करना पड़ा, लेकिन वो चूँकि अंदर से इंसान को पता होता है कि मैं क्या चीज़ हूँ, अंदर से वो मजबूत इंसान है, उन्हें पता है कि वो ठीक हैं, वो गलत नहीं है, उन्होंने कोई ऐसी वैसी हरकत ही नहीं की कि जो लोग समझ रहे हैं। लेकिन जब लोगों ने ट्रोल ज़्यादा करना शुरू किया तो उन्होंने तमाम सूरत हाल को देखते हुए, एनालाइज़ करते हुए ये अच्छा फ़ैसला किया और एक वजाहती वीडियो जारी कर दी जिसमें उन्होंने तमाम तफसील के साथ बता दिया कि तस्वीरें उनके पर्सनल मोबाइल से किस तरह लीक हुई और क्या कैसे कैसे किस किस ने वो लीक की। अब इस हवाले से उन्होंने जो एक FIA में रिपोर्ट तो दर्ज करवा दी है, कंप्लेन कर दी है। इस हवाले से जो भी प्रोसीडिंग होगी वो तो कानून के मुताबिक यकीनन होगी, लेकिन आपको बतौर इंसान
خود یہ محسوس کرنا چاہیے، جس شخص نے یہ تصویریں وائرل کی ہیں اور جس نے اس پر گھٹیا ترین اپنے ذہن میں موجود غلاظت کو نکال کر ایک موبائل کی اسکرین میں ڈالا ہے اور اس کے بعد جو ذہن میں آیا وہ لکھ دیا، بول دیا، بکواس کو آگے شیئر کر دیا ہے، آپ لوگوں کو میرا خیال ہے کہ شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ آپ کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ اللہ پاک نے ایک بندے کو ایک اچھا مقام دیا ہے، آپ کیوں اس کی زندگی کو اجیرن بنانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ اختلاف جو ہے وہ انسان کا بنیادی حق ہے کہ آپ کو کسی سے بھی اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اختلاف کی دوڑ میں، کسی کو نیچا دکھانے کی دوڑ میں اتنی گھٹیا حرکت کر جانا کسی انسان کو میرے خیال ہے زیب نہیں دیتا۔ کہ آپ لوگوں کو اگر اختلاف ہے تو آپ اختلاف کو اس انداز سے اپنے اختلاف کو وضاحت کریں، یا آپ اپنے اختلاف کو آگے شیئر کریں یا بتائیں کہ مجھے فلاں کی اس بات سے اختلاف ہے۔ آپ اس حد تک گرج گئے ہیں کہ کسی شخص کی آپ کو کوئی چیز ملی ہے اور آپ نے اپنے اختلاف کو اور اپنے ناجائز ارادوں کو اور اپنے جو بھی آپ کے ذہن میں غلاظت ہے، جو بھی آپ کے ذہن میں ایسی ویسی بات ہے، آپ نے اس کو نکالا ہے اور آپ نے کہا کہ یہ بندہ ویسا ہے، یہ بندہ یہ ہے، وہ ہے۔ کیا نہیں آپ لوگوں نے یار کر چھوڑا؟ آپ لوگوں نے کبھی اپنے ہیروز کی قدر کی بھی ہے؟ کبھی سوچئے گا ضرور کہ اس خطے نے، اس پاکستان نے اپنے ہیروز کو کتنی اہمیت دی ہے؟ کیا ان لوگوں نے اپنی اہمیت کی ہیروز کو، اپنے ہیروز کے چاہنے والوں کو اہمیت دی ہے؟ کتنی آپ لوگوں نے ان کی قدر کی ہے؟ اور میرا خیال ہے اسی لیے یہاں پر اب ہیروز پیدا نہیں ہوتے کہ ان کو، کیونکہ جو خدا ہے، جو قدرت ہے، وہ بھی کسی کو وہ چیز نہیں دیتی جس کی اس قوم یا اس ہجوم کے پاس، میں تو ہجوم کہوں گا آپ لوگوں کو، کہ اس ہجوم کے پاس اس کو اہمیت دینے کی، اس کی قدر کرنے کی، ویلیو کرنے کی، اس کی رسپیکٹ کرنے کی، اس کو مطلب اس کی کیئر کرنے کی، جس کے پاس مطلب کوئی پازیٹیوٹی نہ ہو، یا اس کے پاس، جس شخص کے پاس یا جس قوم کے پاس ایسی مطلب سوچ نہ ہو کہ وہ جو ان کو مقام قدرت دینا چاہے یا جو پرسنالٹی یا لیڈر ان کو دینا چاہے، وہ لیڈر اس لیڈر کو، اس شخصیت کو قبول کریں اور ان شخصیت کے پازیٹیو پہلوؤں کو استعمال کرتے ہوئے آگے بڑھیں۔ مطلب یار مجھے تو افسوس ہو رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی میں کیا آپ لوگوں کو کہوں کہ آپ لوگوں نے کیا کر دیا۔ میرا شاہ صاحب سے الحمدللہ کافی سالوں سے رابطہ ہے اور میں ان کے ساتھ ڈسکشن میں ہوتا ہوں، بہت دفعہ شاہ صاحب نے میری رہنمائی کی ہے، مجھے گائیڈ بھی کیا ہے، اور ہمیشہ جب بھی جاتا ہوں پازیٹیو انرجی لے کر اور پازیٹیو ویوز لے کر لوٹتا ہوں۔ وہ ہمیشہ تھپکی دیتے ہیں، پیار سے بات کرتے ہیں، اپنی مطلب کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے ان کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اور وہ اس کو حل کرنے کے حوالے سے اپنی رائے، اپنا مشورہ اور آئیڈیاز شیئر کرتے ہیں۔ اب دیکھیں یار، ہم ایک ایسا بندہ جو آپ دیکھیں شاہ صاحب کی کتنی اس سوسائٹی کے لیے سروسز ہیں، مطلب کیا کیا انہوں نے نہیں کیا آپ کے لیے۔ میرا خیال ہے کسی انسان کو اس دور میں اچھی بات کرنا اور آپ کا برڈن کم کر دینا وہ بہت بڑا آپ کا محسن ہے۔ مطلب اس دور میں جب کسی کو کسی کی فکر نہیں ہے، کوئی کسی کے لیے مطلب کیئرنگ نہیں ہے، کوئی کسی کی کوئی بات نہیں سنتا، کوئی کسی کو اہمیت نہیں دیتا، اگر اس دور میں شاہ صاحب ایسی گفتگو کر رہے ہیں اور وہ آپ لوگوں کی جو سیڈنس ہے، آپ لوگوں کی جو افسردگی ہے، جو اداسی ہے، اس کو ختم کر کے آپ کو پازیٹیو انرجی دینا چاہ رہے ہیں، آپ کو ہوپ دیتے ہیں، آپ کو امید کی بات کرتے ہیں کہ آپ کو وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ ناکام ہو گئے اس کے باوجود آپ کامیاب ہو سکتے ہیں، آپ کو وہ ہارے ہوئے اگر آپ ہار گئے تو اس کے باوجود وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آگے نکل سکتے ہیں، آپ اپنی ہار کو اپنی کامیابی میں بدل سکتے ہیں۔ تو اگر ایک بندہ اس طرح کی آپ کو پازیٹیو انرجی شیئر کر رہا ہے، پازیٹیو باتیں شیئر کر رہا ہے اور آپ اس کے خلاف اس طرح کے گھٹیا حرکتیں کر رہے ہیں تو افسوس کا مقام ہے آپ لوگوں کے لیے، اور مجھے تقریباً یقیناً شرمندگی محسوس ہو رہی ہے کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں اور اپنے ہیروز کو کیا اہمیت دے رہے ہیں۔ اور میرا خیال ہے اب آپ لوگوں کو آئندہ کے لیے اس بات سے ضرور سبق حاصل کر لینا چاہیے۔ قدرت تو جو فیصلے اپنے کرتی ہے وہ کرتی ہے، وہ جس نے جو کیا اس کو اس کا صلہ دے گی، اور آپ لوگوں کو اس حوالے سے میرا خیال ہے اب آئندہ کے لیے اپنے آپ کو بدل لینا چاہیے اور کوئی اچھی بات کرنی چاہیے۔ اور جن لوگوں نے معافی مانگ لی ہے اور آپ لوگوں کو، اور جن لوگوں نے نہیں بھی مانگی، آپ لوگوں کو آئندہ افسوس کرنا چاہیے خود پر اور اپنے آپ کو درست کر لینا چاہیے، کیونکہ دیر آئے درست آئے۔ اگر ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے کہ آپ آئندہ کسی اور کی زندگی کو اجیرن نہ بنائیں۔ مجھے لگتا ہے کہ جو لوگ اس موقع کی تلاش میں تھے وہ شاہ صاحب کے دور ہوتے ہوئے مطلب انہوں نے موقع پایا اور اپنی جو بڑاس تھی وہ نکالنا شروع کر دی۔ یہ لوگ اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ پتہ نہیں کیا کرتے ہوں گے، کیسی کیسی چالیں چلتے ہوں گے، کیسے کیسے مطلب ان کے ساتھ فریب کرتے ہوں گے، کیسی کیسے ان کے ساتھ اداکاری کرتے ہوں گے، کیسے کیسے ان کے ساتھ جھوٹ بولتے ہوں گے، کس طرح اپنے قریبی اور اپنے جو ان کے قریبی لوگ ہیں ان کے ساتھ یہ پیش آتی ہوں گے۔ خدا ہی ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور سیدھی رات دکھائے، میں تو بس یہی دعا کر سکتا ہوں۔ اور شاہ صاحب کے لیے میری بہت زیادہ نیک تمنائیں،
اللہ پاک ان کو مزید عزتیں اور بلندیاں عطا فرمائے، کیونکہ اللہ پاک ہی وہ ذات ہے جو عزت دیتی ہے اور جو ذلت دیتی ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ۔ اور جو لوگ کسی کو ذلت دینا چاہتے ہیں، میں چاہوں گا کہ اللہ پاک ان کو ہدایت دے اور ان کو سیدھے راہ پر چلائے اور ان کی زندگی کو بہتر بنا دے، اور لوگوں کی جو منفی سوچیں ہیں ان کو پازیٹیو سوچوں میں بدل دے۔ آپ لوگ آئندہ اگر آپ کو کوئی خبر ملے تو یقیناً اس کی خبر کو، اس بات کو آگے پہنچانے سے پہلے تحقیق کر لیا کریں اور جان لیا کریں آیا اس بات میں کتنی صداقت ہے جو آپ آگے کرنے جا رہے ہیں، یا جو بات آپ ایک شخص سے سن کے دوسرے شخص تک پہنچا رہے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔